Majlis ini makbul di masjid. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ek salawat salam apne marhumin ke liye pahuncha. پہلے دعا ہے میرا مالک میرا خالق سلطہ محمد علیہ السلام کا پاک ذکر اپنے بارگاہ وچ قبول کرنا پڑھنا دی پڑھائی تو سنت پڑھایا میں حقیقت نہ ہوئی اپنے بارگاہ وچ قبول کرنا ذکر پاک دی تو سنت واسطے بانیاں دے عزت عزت وقت دی اضافہ جڑے بے اولاد نے انہاں نوں اولاد نہیں نہ سالے جڑے مقروض نے کرتا ہے چلو سارے بھائی آمین اکسو میرا مالک میرا خالق جڑا زبان تو علی مولی اللہ پڑھ دے اس سزادار نوں اس وقت تک موت نہ آوے جب تک شفیق دروازے دی زیارت نہ کرے آمین مری حسین حسین کر دے کچھ بھی علی علی کر دے دن ماشاءاللہ بھائی ہاتھ سکوں میں بارہ نہ ہوئے دامن پنجت بارہ نہ ہوئے میرا مالک یہ بھائی ہمدا سایہ نصیب فرمانی تو نے سمجھا ہے کہ خیبر ہی اڑاتا ہے علی ایک لمحے تو رضا علی کی تھا میرے تو پہلا ذاکری تھی یونیورسٹی پڑھے اور یہ ذاکر نے جنہوں نے سن سن کے اگوں مولوی بھی پڑھ گئے ذاکر بھی پڑھ مالک انہوں نے اسے قبولی عطا فرمانا انہوں نے سایہ سارے سنا کے قائم رہے ضرورت مجال اوقات کے ساتھ نہیں ہے جو میں تو بات کھڑا ہو کے کچھ مال کا میں ذکر تلاوت کر سکا تو بس حکم ہے پانی آن کا تو میرا دل اجازت ہے تو تھوڑی اجازت ہے جی میں تھوڑے ذکر پاؤں تم نے سمجھا ہے کہ خیبر ہی اڑاتا ہے کچھ بندے آتے ہیں مولا علی سرکار خیبر آج لڑیے خندق آج لڑیے بدر ہونا ہے جنرل سکین بہت یعنی صرف جنگا نہ نہ لے دیں میں انا میرا بیر میرا بھائی گال صرف جنگا تے نہیں مکی میں اگلی گال کر لگا تو نے سمجھا ہے کہ خیبر ہی اڑاتا ہے علی یا فقط فردائے تو عید میں چاہتا ہے علی توجہ بھائی گال قسم گال سمجھ بنا بولو تو پھر ارمان لازم دیا نہ سمجھا بھی نہ بولو چھوٹی سمجھ بھی نہ بول سو دکھ لگ سی تو نے سمجھا ہے کہ خیبر ہی اڑاتا ہے علی یا فقط فردائے تو عید میں جاتا ہے علی آ میرے کردار کی جرات کا یہ انداز بھی تو دیکھ اپنے سوئے ہوئے قاتل کو جگاتا ہے علی اچھا جی میں سنا تو نے سمجھا ہے کہ خیبر ہی اڑاتا ہے علی یا فقط پردہ ہے تو عید میں جاتا ہے علی آپ میرے قرار کی جرات کا یہ انداز بھی تو دے اپنے سوئے ہوئے قاتل کو چاہ سچا بھی ہو پہ جن کا امید نہیں یقین رکھنا جو جیڑا بندہ سرکار یہ پاس دے علام نبید ہے بک جانا ہے سلام کر دے تو نہیں کٹھا رکھنا چار سچا میں نے یاد ہے اسی جو دل بجا ہو وہ بے آس بھی نہیں رہتا ہر بندے تو بھائی میرے دید سکران رہنا کرے بابا جی جو دل بجا ہو وہ بے آس بھی نہیں رہتا الاغرین مومن عزادار اتنا نمہ سفر کر دیں وطنوں بے وطن ہو جاندے ہیں وطن کا دوری دا احساس نہیں ہوندا تھکن دا خوف نہیں ہوندا یعنی کوئی نہ کوئی وجہ دے ہے وہ وجہ بیان کرنا گا جو دل بجا ہو وہ بے آس بھی نہیں رہتا اور تھکن کا خوف میرے پاس بھی نہیں رہتا کبھی سفر میں جب تم حضرت عباس کا علم وطن سے دوری کا احساس بھی نہیں رہتا
دنیا دے ظاہر ہوئے ہیں دس جیو علی تو پہلی گل بھی سننا چاہتے ہیں
حضرت کے رضا ہے کر دیں گی جواب پیغمبر کی دعائیں کر دیں گی جواب پیغمبر کی دعائیں جنت سے علم چومنے آئیں گی ہوائیں جنت سے علم چومنے آئیں گی ہوائیں دکھلائے گا تو دہر کو میری سنانا ہر روز اسے دیر علم جا کے جھکانا ہر روز اسے
مال سلام رکھے. اچھا کوئی بندہ سوال کر سکتا ہے سر کو جائے دین تو مال کوئی بندہ سوال کر سکتا ہے موسم خاص اگر بچے کی پرورش ایک ہی کر لیے تربیت ایک ہی کر لیے بچہ کیا پڑھ سکتا ہے سوال کر سکتا ہے میں کچھ نہیں بولوں میرا نام کوئی بندہ سوال کر سکتا ہے اگر پرورش ایک ہی کریے تربیت ایک ہی کریے بچہ کیا پڑھ سکتا ہے آپ ساری سترہ ایک پاس سے رزلٹ نتیجہ آپ لیں گے ایک پاس سے دس سال کا بچہ کیا پڑھ سکتا ہے لفظ مولا تو نوے منگے گل مولا تو نوی منگی خیرات مولا تو نوی منگی بات مولا تو نوی منگی ترس ہوئی ہے تو اجازت ہے جناب قصیدہ کی اس بندے سمجھ آئی ہے جس بندے میرے پہلے جملے بھی سمجھ آئی ہے ممبر کوفہ خالق نہج البلا کا ممبر کوفہ اس بندے کی جدی نے میرا سلام ہے بادشاہ ممبر کوفہ مولا فرمائے پڑھا جا کے میرے گلے کرتے ہو اپنے دلوں میرے تو چھوڑی اپنے دلوں مولا فرمائے چلے آؤں میرے تو کچھ بھی غائب نہیں پیچھے ایک بندہ کھڑا ہے سر سرکار کی ہے تھوڑے تو کچھ غائب نہیں بابا جی ہوں بڑی اجازت ہو گئی تو میں مجبورا اج دا پنڈا والے بندہ فتوا کوئی نہ لے کتاب وچ گل نہ ہوے میری سزا موت ہے امن نے نہیں ہوتا پیو کوئی نہیں ٹھیک ہے بابا جی اللہ کا بندہ کھڑا سر سرکار کی ہے تھوڑے تو کچھ غائب نہیں مولا فرمایا سواس تے تو کچھ بھی غائب نہیں میں کی دیکھنا جی میں اللہ بے دے بابا جی جملہ واسطے رضی اللہ عنہ جملہ میں رکھنا کا مولا فرمایا میں نہیں دیکھنا جی میں بولو بھائی بولو میرا میں نہیں دیکھنا جی میں اللہ بے دے وہ بندہ سرکار اللہ کی میں لے مولا فرمایا جی میں علی ابن ابی طالب میں رہا یہ مولا فرمایا جاؤ تو مولا سبحان تو بتا دو اللہ دی پوری کائنات وچ گل صرف علی نو جس دی بس سے علی سبحان اللہ یہ گل میرے ممکنات کی دی گل ہے جناب نے سنا مولا سرکار کو گل میرا ایک بندے سرکار سوال کیا
اس بندے نو بھی میرا سلام ہے. وہ سوال
एक बात और पढ़ने हैं, मैंने एक सारी महिला सुन सकती सरगोते आले दोनों आले जनाले आले मुख्तार शाही मिल गई جواب دے جڑے مارن گیا اس ویلے فضول دا پتر کیڑا کام پیا کرتا ہے